بسم اللہ الرحمن الرحیم. مولانا فضل الرحمان صاحب کا وزیر اعظم عمران خان سے مستعفی ہونے کا جو مطالبہ ہے یہ نہایت ہی غیر مناسب، غیر آئینی اور غیر جمہوری ہے، اور 5 سال کے لیے ان کو یہ مینڈیٹ ملا ہے اور وہ انشاءاللہ پورا کریں گے. اور خاص طور پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ سیاسی مقاصد کی تکمیل کے لیے اداروں کو متنازعہ بنانا قومی سلامتی کے خلاف ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب اور ان کی تمام جو اتحادی جماعتی ہیں ان پر لازم ہے کہ وہ معاہدے کی پاسداری کریں، اور جو چیزیں طے ہوئی ہیں اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ آج وہ اسلام آباد پہنچ سکے ہیں. اور اگر مسالتی کمیٹی درمیان میں نہ ہوتی تو مولانا کے لوگوں کو اسلام آباد کسی نے نہیں آنے دینا تھا. یہ تو اس وقت بھی ہم نے ان کو صاف واضح بتا دیا تھا، اور ہم نہیں چاہتے، کیونکہ یہ عمران خان صاحب نے خود کہا تھا کہ یہ جمہوریت ہے اور ان کو بھی حق حاصل ہے اب بولنے کا، آنے کا. ہم نہیں روکیں گے ان کا، اور انہوں نے اپنا وعدہ پورا کیا ہے. اب یہ لازم ہے کہ مسالتی کمیٹی ہماری، تو ہم نے اپنا کام پورا کیا ہے. اب وہاں جو مولانا صاحب کے ساتھی ہیں اور جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کی، اور جو ان کی رابر کمیٹی ہے، ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کی پاسداری کریں اور اس پر عمل درآمد کریں، اور معاہدے کی جو پاسداری نہیں کرتا میں سمجھتا ہوں اس کی ذمہ داری بھی پھر اسی پر ہوتی ہے جو معاہدہ توڑتا ہے. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیو کے بارے میں جانیں. سبسکرائب کیجیے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے خبروں کی دنیا میں.